आओ घर नमाज की बातें होती हैं, होती रहेंगी। आओ उनके पीर और मुर्शिद की बात बता दूं हजरात, पीर और मुर्शिद का आलम क्या है। ख्वाजा उस्मान हारूनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो आपके पीर और मुर्शिद हैं, आपका कमाल देखो। उससे पहले एक बुजुर्ग और हैं, सरकार सैयदना गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की औलाद में से एक बुजुर्ग है। आप उनकी जो है ताकत और पावर और कुव्वत को देखो, अल्लाह ने अपने वलियों को कैसा पावर, ताकत और कुव्वत दिया है। सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की औलाद में से एक बुजुर्ग है। उनका आलम ये है कि आप एक नदी के पास बैठे हुए अल्लाह की याद में हैं। उधर से एक मेमनों की एक जमात जा रही, गुजराती मेमन होते हैं, उनकी पूरी जमात जा रही थी। समंदर के उस पार, नदी के उस पार एक मंदिर था, उसकी पूजा करने के लिए, उसमें पूजा करने के लिए पूरी जमात जा रही थी। हज़रात वहां जब पहुंचे हैं तो उन बुजुर्ग ने देखा, पूछा है लोगों तुम कहां जा रहे हो? लोगों ने कहा मैं मंदिर के उस नदी के उस पार जो मंदिर है वहां उसकी पूजा करने के लिए जा रहा हूँ। आपने फरमाया वहां जाकर क्या करोगे? वहां जाकर तुम क्या करोगे? मंदिर में जाके पूजा करोगे? ये बताओ कि तुम वहां जाने से बेहतर ये है, अगर इससे अच्छा हो कि मंदिर यही चला आए तो अच्छा होगा। लोगों ने कहा हाँ बड़ा अच्छा होगा, हमको उस पार जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, हमें उस पार जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इस पार अगर मंदिर चला आए तो बहुत अच्छा होगा। हज़रात आपने फरमाया आंखें बंद करो, लोगों ने आंखें बंद किया। आपने फरमाया आंखें खोलो, जब लोगों ने आंखें खोला तो क्या देखा कि मंदिर उनके सामने है, मंदिर उनके सामने है। अब लोग जो है कदमों में गिर गए, क्या हुजूर मैं मंदिर की पूजा करूं या जिसने मंदिर को यहाँ बुलवाया है उसकी पूजा करूं? मैं मंदिर की पूजा करूं या जिसने मंदिर को नदी से इस पार बुलवा लिया है उसकी पूजा करूं? आपने फरमाया न मंदिर की पूजा करो, न मंदिर को बुलवाने वाले की पूजा करो, बल्कि जिसने पूरी कायनात बनाई है, हमको और तुमको बनाया है उसकी पूजा करो। सुभान अल्लाह, उस खुदा की पूजा करो जो वहदहू ला शरीक है, जिसने हमको भी पैदा किया, तुमको भी पैदा किया, जमीन आसमान बनाया, सारी कायनात को पैदा किया है, उस खुदा की पूजा करो। हज़रत मोहतरम लोगों ने कहा हुजूर मुझे कलमा पढ़ाइए, अपने दीन में दाखिल कीजिए, मुझे इस्लाम में दाखिल कर लीजिए, मुझे मुसलमान बना लीजिए। वो लोग सारे के सारे पूरे लोग जो है कलमा पढ़ते हैं, पूरी मोहम्मद बिरादरी कलमा पढ़ती है और कलमा पढ़कर मुसलमान। सुभान अल्लाह। वो मेमन बिरादरी जब मुसलमान हो जाते हैं वो लोग तो कहते हैं हुजूर मुझे कुछ अदा कर दीजिए। आपने फरमाया बोलो क्या चाहिए, मांगना है तो मांग लो। लोगों ने कहा हुजूर मैं चाहता हूं कि मेरी बिरादरी, मेमन बिरादरी में कोई काला ना हो, हमें खूबसूरती दे दीजिए, हमारी बिरादरी को खूबसूरती दे दीजिए। आपने फरमाया ठीक है जाओ, मैंने खूबसूरती अदा कर दिया, आज से तुम्हारे खानदान में, तुम्हारी नस्ल में कोई काला नहीं पैदा होगा, सब खूबसूरत होंगे। लोगों ने कहा हुजूर एक बात और अर्ज करता हूं, हमें दौलतमंद कर दीजिए, हमें कोई गरीब नहीं। आपने फरमाया जाओ मैं तुम्हें दौलत आए। लोगों तुम यहाँ क्या कर रहे हो? लोगों ने कहा हम आपकी पूजा कर रहे हैं। आपने फरमाया ये बताओ कितने दिन से पूजा कर रहे हो? कहा आप तो बहुत दिनों से, जब आपकी पूजा की जाती है उस आग को तुम पर रहम करना चाहिए, तुम्हें तरस आना चाहिए। वो आग तुम्हें कैसे जला सकती है? तुम तो उसको पूजते हो, और अगर जला देती है तो फिर पूजने से क्या फायदा है? आखिर पूजने से क्या मतलब निकलेगा? जब तुम ये आग को पूजते हो तो इस आग को तुम्हें नहीं जलाना चाहिए। उन लोगों ने कहा, आपने फरमाया हाथ डालो उसमें, हाथ डाल के देखो जलाती है कि नहीं जलाती है। सब लोग डर गए, कहा नहीं ऐसा नहीं हो सकता, आग का काम जला देना है, आग में हाथ डालेंगे तो हाथ जल जाएगा, आग जला देगी। हम ये और बात है कि हम उसे पूजते हैं मगर आग हमें जलाएगी, पूजना काम नहीं आएगा। आपने फरमाया फिर उसे क्यों नहीं पूजते हो कि जिसके पूजने से तुम्हें आग भी ना जलाए? अरे दुनिया की आग क्या जहन्नम की आग तुम्हें नहीं जलाएगी, कहा उसकी पूजा है। हज़रत मोहतरम आपने फरमाया तुम आग की पूजा करते हो, तुम्हें आग जला देगी, मगर मैं उस खुदा वहदहू ला शरीक की पूजा करता हूँ जिसने आग को भी पैदा किया है, तुमको भी पैदा किया है। उस आग के पैदा करने वाले की मैं पूजा करता हूँ। आग
کے اندر اتنی مجال نہیں ہے کہ مجھے وہ جلا دے، میرے بال کو بھی جلا دے۔ حضرت محترم آپ نے کہا میں آگ میں جا کے دکھاتا ہوں۔ لوگوں نے کہا ٹھیک ہے آپ چلے جائیے، دیکھتا ہوں آپ کو آگ جلاتی کہ نہیں۔ لوگ تو گود میں بٹھا لیتے اس بچے کو، کچھ دیر بیٹھے رہے، کچھ دیر بیٹھنے کے بعد تو آپ جب باہر نکلتے ہیں لوگ تو جو ہے تعجب میں تھے، لوگ ڈرے ہوئے تھے کہ ہمارا بچہ بھی جل گیا ہوگا ساتھ میں۔ لیکن جب آگ ٹھنڈی ہو گئی، آپ باہر نکل کے آئے تو لوگوں نے کیا دیکھا کہ آپ بھی صحیح سلامت باہر آئے ہیں اور ان لوگوں کا چھوٹا بچہ بھی صحیح سلامت باہر نکل آیا ہے۔ ایک بال بھی کہیں واقع نہیں ہوا ہے، جیسے گئے تھے وہی صحیح سلامت آئے ہیں۔ نہ کہیں جسم پہ کوئی آگ نے جلایا ہے، نہ کپڑے میں کہیں آگ نے جلایا ہے، آپ صحیح سلامت واپس آئے۔ ساری قوم قدموں میں گر گئی، کہا حضور جب آپ کے اندر اتنا پاور ہے تو آپ کے اسلام دھرم میں کتنا پاور ہوگا، اور جو ہمیں اسلام لے کر کے آیا ہے اس نبی میں کتنا پاور ہوگا۔ آپ مجھے کلمہ پڑھائیے اور اسلام میں داخل کریے۔ پوری قوم کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو، پوری قوم کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جاتی ہے۔ حضرات محترم یہ اللہ والوں کا پاور ہے کہ آگ، دنیا کی آگ کیا جو اللہ کا ہو جاتا ہے اسے جہنم کی آگ بھی نہیں چھو سکتی ہے، اسے نہیں جلا سکتی ہے۔ درود پاک میں اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات محترم آپ نے دیکھا کہ اللہ والوں کو اللہ نے کتنا پاور دیا ہے، اللہ والوں کو اللہ نے کتنی طاقت دی ہے کہ آپ دنیا کی آگ کیا، دنیا کی کوئی چیز آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتی ہے، اس لیے کہ وہ اللہ سے ڈرنے والے ہیں۔ جو اللہ سے ڈرتا ہے پوری کائنات اس سے ڈرا کرتی ہے، پوری کائنات اس سے ڈرا کرتی ہے، اس لیے کہ جس کے اندر خوف خدا ہو۔ آؤ مسلمانوں میں تمہیں بتاؤں ایک اور بات، سرکار غریب نواز کی بات بتاؤں۔ حضرات محترم سرکار غریب نواز ہیں، ابھی آپ نے سن لیا ہم سے پہلے خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا واقعہ۔ سرکار غریب نواز دلی سے آئے اور آ کر کے آپ نے بچے کو اشارہ کیا تو بچہ بولا اور آپ پر جو الزام لگا تھا سرکار غریب نواز کے اشارے پر اس نے اس کے خلاف گواہی دی کہ یہ غلط ہے، یہ جھوٹا الزام ہے۔ تو اللہ والوں میں یہ پاور و طاقت ہے کہ اگر وہ اشارہ کر دیں تو پھر نہ بولنے والا بچہ بھی بول دیتا ہے، دودھ پیتا بچہ بھی بول دیتا ہے۔ اور یہ آج پہلی بار نہیں ہوا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام بچے کے قرآن میں ہے، مریم جو آپ کی ماں ہے، آپ کنواری ہیں، آپ کا کوئی شوہر نہیں، اللہ نے بغیر شوہر کے یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کیا ہے۔ حضرت جبریل علیہ السلام آئے، آ کر کے پھونک مارا، ایک پل میں حمل ٹھہر گیا، ایک پل میں درد زہ شروع ہوا اور ایک پل میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوا۔ مختصر کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بغیر باپ کی عیسیٰ علیہ السلام جب پیدا ہوئے تو سماج میں، قوم میں، بستی میں لوگوں کے اندر یہ بات پھیل گئی کہ مریم تو کنواری ہے، پھر بچہ کہاں سے آ گیا؟ حضرت مریم کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب لوگ بستی کے لوگ پوچھیں گے تو بچے کی طرف اشارہ کر دینا۔ پہلے کے لوگ روزہ رکھتے تھے تو بولنے کا بھی روزہ رکھتے تھے، آج ہم صرف کھانے پینے کا روزہ رکھ لیتے ہیں، مگر پہلے کا روزہ جو تھا وہ بولنے کا بھی روزہ تھا۔ جب لوگ روزہ رکھتے تھے تو کسی سے بات نہیں کرتے تھے۔ تو جب اپنی قوم میں لے کر کے آئی، بستی میں لے کر کے آئی عیسیٰ علیہ السلام کو، تو لوگوں نے پوچھنا شروع کیا، الزام لگانا شروع کیا، مریم تیری شادی نہیں ہوئی تو آخر بچہ کہاں سے لے کے آئی ہے؟ تو آپ نے فرمایا، اشارہ کیا کہ میں روزے سے ہوں، یعنی میں روزے سے ہوں تو میں بات نہیں کروں گی، کیونکہ اس وقت کا روزہ ایسا ہی تھا۔ آپ نے اشارہ کیا کہ بچے سے پوچھ لو، اس بچے سے پوچھ لو، ابھی چند دن کا بچہ ہے، کیا بولے گا؟ بتاؤ، 3 دن کا بچہ کسی سے بات کرے گا؟ مگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف جب اشارہ کہتے مریم نے، آپ کی ماں نے، حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا نے جب اشارہ کیا تو لوگ حیرت میں تھے، یہ چھوٹا بچہ کیسے بولے گا؟ یہ تو بھی دودھ پیتا بچہ، شیرخوار بچہ ہے، یہ کیسے بولے گا؟ تو بھی چند دنوں کا بچہ ہے۔ مگر جب لوگوں نے پوچھا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام بول پڑے۔ قرآن کہتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اے لوگو، انی عبد اللہ وآتانی الکتاب، میں اللہ کا بندہ ہوں اور اللہ نے مجھے کتاب دے کے بھیجا۔
کتاب کون سی؟ انجیل۔ اب بتاؤ، بنی اسرائیل میں بنی اسرائیل کی ولیاں حضرت مریم کے پر جب الزام لگے، جب تہمت لگے، تو بچہ ان کی صفائی میں بولا ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام بولے ہیں۔ آج دلی کی سرزمین پر خواجہ قطب الدین پر جب الزام لگا ہے تو غریب نواز نے اشارہ کیا ہے تو وہ بچہ بھی بولا ہے، اور سرگن کی